بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں انعام خان اور آپ دیکھ رہے ہیں کے پی کے بائی اینڈ سیل۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے یہی گزارش کرتے ہیں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیجئے تاکہ ہر آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ آج جس گاڑی کی ریویو ہم کرنے والے ہیں یہ ٹویوٹا جی ایل آئی 2013 ماڈل ہے، جو بہترین کنڈیشن میں ہے۔ اونر کے مطابق لاہور رجسٹر ہے، مکمل اوریجنل کاغذات، اوریجنل نمبر پلیٹس اس گاڑی کے ساتھ موجود ہے، ٹوکن ٹیکس اپڈیٹ ہے۔ اگر باہر سے مزید ڈیٹیل میں آپ کو بتاؤں تو یہ گاڑی بمپر ٹو بمپر اوریجنل ہے، کوئی ٹچنگ وغیرہ اس گاڑی کے اندر موجود نہیں ہے، تو زیادہ بات اس کے اوپر نہیں ہو سکتی۔ کوئی ٹچنگ سے مراد یہی ہے کہ یہ گاڑی 100% اپنے رنگ میں موجود ہے۔ اگر انجن کی بات کی جائے تو پاور فل اور زبردست انجن اس گاڑی کے اندر آپ دوستوں کو ملنے والا ہے۔ آپ گاڑی خریدنے سے پہلے اپنی تسلی ضرور کر لیجئے۔ اندر سے صاف ستھرا ڈش بورڈ اس گاڑی کے اندر موجود ہے، ایئر کنڈیشن، ہیٹر وغیرہ بھی ورکنگ کنڈیشن میں ہے۔ اونر کے مطابق مینول گیئر ٹرانسمیشن کے علاوہ گاڑی مکمل پاور ہے۔ اس گاڑی کے اندر آپ دوستوں کو کچھ بھی مینول نہیں ملنے والا، صرف مینول گیئر ٹرانسمیشن کے علاوہ۔ اسی طرح سیٹوں کی کنڈیشن بھی زبردست ہے۔ اگر بات کی جائے موجودہ لوکیشن کی تو پنجاب خوشاب میں یہ گاڑی اس وقت موجود ہے۔ اگر آپ دوست وزٹ کرنا چاہے تو اونر کا رابطہ نمبر ڈسکرپشن میں آپ دوستوں کو مل جائے گا۔ ڈیمانڈ جو مجھے اونر نے بتائی ہے وہ آپ کو سکرین کے اوپر شو کرا دی گئی ہے، لیکن یہ ڈیمانڈ ہے، انشاءاللہ ہزاروں روپے کی کمی پیشی ممکن ہے بارگیننگ کے بعد۔ الائی رم اور بہترین ٹائر بھی اس گاڑی کے اندر آپ دوستوں کو ملنے والے ہیں۔ آپ سے یہی گزارش کرتے ہیں جاتے ہوئے، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔